وسلم علیک یا حبیب اللہ، پڑھیے پڑھیے، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سبحان اللہ. اعلی حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان کا ایک بہت ہی پیارا کلام، کیونکہ ماہ رضا بھی چل رہا ہے، واہ، تو اسی مناسبت سے انشاءاللہ سیدی امام اہل سنت کا ایک بہت ہی پیارا کلام پیش کر رہا ہوں. آپ تمام اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین بھی اس کلام میں شامل ہو جائیں، انشاءاللہ عزوجل ہم سب کو اس کے فیوز و برکات حاصل ہوں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. زہِ عزت و اعتلائے محمد، زہِ عزت و اعتلائے محمد، زہِ فرمایا فلن ولینک قبلہ تن ترضاھا، حضور کی رضا قبلہ وہ بنے گا جو حضور کو پسند ہے. ولا سوف یعطیک ربک فترضا، اللہ تبارک و تعالی ان قریب اتنا عطا فرمائے گا اے میرے محبوب تم راضی ہو جاؤ گے. محبوب کریم کو راضی کر رہا ہے
کیا انعام ہے، کیا اکرام ہے، کیا شان ہے پیارے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی، اور کیا فضل و احسان اور بخشش کی عطا ہے رب کائنات کی مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور کیسے پیارے انداز میں امام الاسند بیان کر رہے ہیں اللہ خدا کی محمد خدا محمد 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 خدا محمد کہ ہے عرش حق تیرے پائے محمد محمد اور رضا
ندائے محمد کہ ہے رب سلم ندائے محمد کہ ہے عرش حق دے تو پیدائے محمد کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد اللہ اللہ